नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी डियर स्टूडेंट्स, प्यारी ईमानी साथी, आज हम इंशाल्लाह ताला अपना आज का लेसन जो है वो स्टार्ट करेंगे आयत नंबर 16 से। सूरह आल इमरान आयत नंबर 16 से शुरू इंशाल्लाह ताला करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन्नार। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन हम देखेंगे। अल्लज़ीना, जो लोग, यक़ूलूना कहते हैं, रब्बना ए हमारे रब, इन्नना इन्ना बेशक, ना हम, दो नून है, एक मुशद्दद और एक सादी और उसके आगे अलिफ है। इन्न बेशक, ना हम। और स्टार्टिंग पे सूरह बकरा की मैंने आपको बताया था कि इन्ना का ट्रांसलेशन जो है वो पूरे कुरान में बेशक आएगा, जबकि जो अकेला ना है उस पर जबर है, आगे अलिफ भी है, तो उसका जो ट्रांसलेशन है वो आएगा हम। आमन्ना ईमान लाए, फगफिर लना सो बख्श दे, लना हमें, ज़ुनूबना हमारे गुनाह, वा और किना बचा हमें, अजाबा अजाब, अन्नारी दोज़ख। इसकी वर्ड ट्रांसलेशन हमने देखी। अब हम ट्रांसलेशन इसकी बा मुहावरा देखते हैं। वो लोग जो दुआ करते हैं कि ए हमारे रब, हम ईमान ला चुके, लिहाजा हमारे गुनाह माफ फरमा और हमें आग के अजाब से महफूज फरमा। यहाँ पर एक बड़ी पावरफुल दुआ भी है। गुनाहों की माफी के सिलसिले में और आग के अजाब से महफूज रहने के लिए। वो लोग जो दुआ करते हैं कि ए हमारे रब, हम ईमान ला चुके, लिहाजा हमारे गुनाह माफ कर और हमें आग के अजाब से महफूज फरमा। यहाँ पर दुआ करने वालों का तज़किरा है और हमारी भी दुआ यही होनी चाहिए कि हमारे परवरदिगार हमारे गुनाहों को माफ कर दे और हमें आग के अजाब से महफूज फरमा, क्योंकि सबसे बड़ा क़यामत के दिन अजाब जो है वो आग का होगा, चाहे वो किसी भी सूरत में हो। जहन्नम में फेंका जाएगा गुनाहगारों को, मुजरिमों को, नाफरमान लोगों को, आयात को जुटलाने वालों को, कुफर करने वालों को, शिरक करने वालों को, सबको जहन्नम की वादी में फेंका जाएगा। जहन्नम के जिसका ईंधन आग है और पत्थर हैं, यानी कि ईंधन आग नहीं, सॉरी, आदमी और पत्थर। और आदमी में ये मत सोचिएगा कि मर्द हैं, आदमी का जो वर्ड है वो इंसान के लिए यूज हुआ है यहाँ पर, कि जहन्नम के जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। याद रखिएगा कि पत्थर वो पत्थर नहीं है कि जी इधर जो है वो किस तरीके से पत्थर को दुनिया में आग लगा दी, वो अपन जल के तो खत्म हो गया, राख हो गया, कोयला बन गया। नहीं, जहन्नम में वो पत्थर फेंके जाएंगे जो अरसा जलेंगे, कोयला नहीं बनेंगे, राख नहीं बनेंगे और मुसलसल जलते रहेंगे। तो इसलिए हमें माफी मांगनी चाहिए, पहले अपने गुनाहों की मोहलत रहते हुए हमें रोजाना माफी मांगनी चाहिए, कम से कम 70 मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए, सुन्नत पर जो है वो चलते हुए, सुन्नत की पैरवी करते हुए 70 मरतबा अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगते हुए जहन्नम से पनाह मांगनी चाहिए। कैसे? अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। तो वो लोग जो दुआ करते हैं कि ए हमारे रब, हम ईमान ला चुके, लिहाजा हमारे गुनाह माफ फरमा दीजिए और हमें आग के अजाब से महफूज फरमाइए। अब हम चलते हैं आयत नंबर 17 की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار. اس کی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن دیکھیں گے. الصابرین صبر کرنے والے، والصادقین اور سچے اور صادق زیادہ لوگ جمع میں آ رہے ہیں. اور قانتین حکم بجا لانے والے، فرما بردار یعنی کہ حکم کی بجاوری کرنے والے. والمنفقین اور خرچ کرنے والے. والمستغفرین اور بخشش مانگنے والے. بالاسحار سحری کے وقت. وہی چیز جو ہے آگے کنٹینیو کی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ وہ لوگ جو دعا کرتے ہیں کہ ہمارے رب ہم ایمان لا چکے ہیں لہٰذا ہماری گناہ معاف فرما دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. آگے جو ہے اس کو کنیکٹ کیا ہے اگلی آیت نے پچھلی آیت کے ساتھ کہ وہ صبر کرنے والے، الصابرین صبر کرنے والے، وہ صبر کرنے والے، سچ بولنے والے، تابعہ داری کرنے والے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے اور سحری کے وقت بخشش مانگنے والے ہیں. وہ لوگ جو اپنے رب سے دعا کرتے ہیں نا وہ کون سے ہیں؟ وہ صبر کرنے والے ہیں، سچ بولنے والے ہیں، فرما بردار تابعہ داری کرنے والے ہیں، اللہ کی راہ میں فی سبیل اللہ خرچ کرنے والے ہیں اور سحری کے وقت یعنی تہجد کے وقت اٹھ کے بخشش مانگنے والے ہیں. وہ لوگ جو اللہ سے دعا مانگتے ہیں، اس سے استغفار کرتے ہیں، مغفرت مانگتے ہیں اور جہنم کی آگ سے پناہ مانگتے ہیں. یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 17 جو کہ یہاں پہ کمپلیٹ ہوتی ہے. جی آگے چلتے ہیں ہم آیت نمبر 18 کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز الحکیم. اس کی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن ہم دیکھیں گے. شاہدہ گواہی دی، اللہ انہو کہ وہ، لا نہیں، الہ معبود، الا ہوا سوائے اس، وا اور الملائکۃ فرشتے، وا اور اولو العلم علم والے، قائمن قائم، حاکم، بالقسط انصاف کے ساتھ، لا نہیں، الہ معبود، الا ہوا سوائے اس کے، العزیز زبردست، الحکیم حکمت والا ہے. اس کی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن ہم نے دیکھی. اب ہم دیکھیں گے اس کی ٹرانسلیشن با محاورہ. اللہ تعالیٰ فرشتے اور اہل علم اس بات پر گواہ ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود اور وہ نہیں، اور وہ عدل کے ساتھ دنیا کو قائم رکھنے والا ہے. اس غالب اور حکمت والے کے سوا کوئی معبود نہیں. سب سے پہلے تو ہم اس کی پہلے دیکھیں گے اس کا کنیکشن دیکھیں گے جو ٹاپک چل رہا ہے اس کے ساتھ، پچھلی آیات کے ساتھ. اوصاف حمیدہ کا تقاضا اور خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کی توحید اور انصاف پر قائم رہنا ضروری ہے. سورت کی ابتدا اللہ تعالیٰ کی توحید سے ہوئی تھی اور اب پھر اسی مضمون کا اعادہ شہادت کے ساتھ کے الفاظ کے ساتھ ہو رہا ہے. سب سے پہلے رب ذوالجلال اپنی ذات، صفات اور وحدانیت پر خود گواہی دے رہا ہے کہ میرے بغیر کائنات کا کوئی خالق و مالک نہیں اور میں ہی معبود برحق اور واحد ہوں. اس کے بعد ملائکہ کی شہادت ڈالی جا رہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی قدرت اور بادشاہت کے عینی گواہ ہے. ان کے بعد اہل علم کی گواہی پیش کی جا رہی ہے جو انصاف کی گواہی دینے والے اور ہر حال میں اس پر قائم رہنے والے ہیں. یہاں اولو العلم سے مراد سب سے پہلے انبیاء ہیں اور ان کے بعد درجہ بدرجہ ان کے اصحاب، شہداء اور مومن ہیں. اس فرمان سے یہ بات عیاں ہو رہی ہے کہ حقیقی اہل علم اور علماء حق وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی توحید کا پرچار کرنے والے اور اس پر قائم ہیں. کائنات میں توحید سے بڑھ کر کوئی انصاف کی بات نہیں ہو سکتی جسے قسط کہا گیا ہے. قسط کا معنی ہے ہر چیز اپنے دائرہ کار میں ٹھیک ٹھیک کام کرتی ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے سورہ الرحمن کی ابتدا میں اس طرح بیان فرمایا ہے کہ شمس و قمر، نجم و شجر، زمین و آسمان اور ہوا اور فضا میں جو کچھ بھی ہے وہ اصول قسط کے تحت رواں دواں اور قائم و دائم ہے. یہ سب پکار کر کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی الہ نہیں، وہی نظامی کائنات پر غالب، مالک اور تدبیر و حکمت کے ساتھ اس کا انتظام و انصرام کرنے والا ہے. سب سے پہلے ہم اس کے اب مسائل دیکھ لیتے ہیں. نمبر 1، اللہ تعالیٰ اپنی وحدانیت پر خود گواہی دیتا ہے. نمبر 2، ملائکہ اور اہل علم اس کی توحید پر گواہ ہے. نمبر 3، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی الہ اور نہیں اور وہی غالب حکمت والا ہے. اب تفسیر بالقرآن دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی شہادت سورہ آل عمران آیت 18 اللہ تعالیٰ کی توحید پر شہادت. سورہ نساء آیت 166 رسول کی وحی پر شہادت. اور سورہ نساء 79 حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت پر رسالت. یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 18 جو کہ یہاں پر
कंप्लीट होती है। आगे हम अगली आयत की तरफ चलते हैं। अब हमारी आयत नंबर 19 स्टार्ट होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इंदल्लाहिल इस्लाम व मख्तलफल्लज़ीना ऊतुल किताबा इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बग्यम बैनहुम व मन यकफुर बिआयातिल्लाहि फ़इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन अब हम देखेंगे। इन्ना बेशक अद्दीना दीन इंदल्लाहि अल्लाह के नजदीक, अल इस्लाम इस्लाम, व और मा नहीं, अख्तलफा इख्तलाफ किया, अल्लदीना वो जिन्हें ऊतुल किताबा किताब दी गई, इल्ला मगर मिम बादी बाद से, मा जाअहुम जब आ गया उनके पास, इल्म इल्म, बगयन जिद, बैनहुम आपस में, वा और मन जो यकफुर इनकार करे, भी आयाति हुक्म यानी कि जमा इसकी आ गई है, अल्लाह ही अल्लाह वापस इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह सरीउ जल्द हिसाबु हिसाबी हिसाब लेने वाला है। इसकी ट्रांसलेशन अब हम देखेंगे। यकीनन अल्लाह ताला के नजदीक दीन इस्लाम, दीन सिर्फ इस्लाम है। यकीनन अल्लाह ताला के नजदीक दीन सिर्फ इस्लाम है और अहले किताब ने इल्म आ जाने के बाद आपस में जिद और हसद की बिना पर इख्तलाफ किया, और जो कोई अल्लाह ताला की आयत के साथ कुफर करेगा तो अल्लाह ताला उसका बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। कनेक्शन देखते हैं पहले इसका पिछली आयत के साथ, टॉपिक के साथ, कि तौहीद और इस्लाम दोनों मुतरादिफ हैं। तौहीद और इस्लाम का खुलासा ये है कि इंसान अपने आप को अल्लाह ताला के हवाले कर दे। कायनात का पूरा निज़ाम मालिक वाहिद की ज़ात और उसके हुक्म के ताबे और अदल व किस्त के असूल पर चल रहा है। यही तौहीद की रूह और इसका तकाजा है कि बनी नौ इंसान के इनफरादी और इज्तमाई मामलात भी तकाज़ाए तौहीद के मुताबिक चलने चाहिए। तौहीद ही इस्लाम की बुनियाद है और यही ऐसा दीन है जो अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा, मोतबर और मकबूल है, जिसके बुनियादी अरकान और रसूल हमेशा से एक रहे और तमाम अंबिया कराम उसी इस्लाम की दावत देते रहे हैं। इसी बुनियाद पर अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया को एक जमात करार देते हुए फरमाया, इन्ना हाज़िही उम्मतकुम उम्मतुम वाहिदतिन व अना रब्बुकुम फ़अबुदून। सूरह अंबिया आयत नंबर 92 कि यकीनन तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूँ, बस तुम मेरी ही इबादत करो। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाबे मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़त्मुल अंबिया ख़त्मुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अंबिया की दावत में कभी इख्तिलाफ नहीं रहा और ना ही हो सकता है। हर नबी अपने अपने वक्त में लोगों के पास दीन इस्लाम लाया। लोगों ने हकीकत मालूम हो जाने के बावजूद इस दीन को मानने से इनकार किया और अंबिया कराम के जाने के बाद दीन के मानने वालों ने दीन के हिस्से बखरे कर दिए। यहूदी 71 फिरकों में तब्दील हुए, ईसाइयों ने 72 फिरके बना लिए, ग्रोह बना लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरी उम्मत 73 फिरकों में तकसीम हो जाएगी, सिवाय एक के बाकी सब के सब जहन्नमी होंगे। तिरमिज़ी शरीफ की ये रिवायत है किताबुल ईमान से। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम के साथ यहूद और नसारा और कुफ़ार मुशरिकीन के इख्तिलाफ की वजह ये नहीं कि उन्हें दीन समझने में कोई गलत फहमी या दिक्कत पेश आई। कुरान मजीद दो टोक अंदाज में इख्तिलाफ का सबब बयान करता है कि दीन इस्लाम का इनकार करने वालों ने जानबूझकर ऐसा किया था। हालांकि वो आपकी ज़ात और दीन को अच्छी तरह पहचानते थे, मगर ज़ाती बर्तरी, मुआशरती रुझानात, जमाअती तासुबात और माली मफादात की बुनियाद पर उन्होंने उसे कबूल करने से इनकार किया, क्योंकि दीन अल्लाह ताला ने ही नाज़िल फरमाया है। लिहाजा अल्लाह ताला ही उनसे हिसाब चुकाएंगे और वो बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हकीकत अय्यां होने के हो जाने के बावजूद ये लोग तुमसे झगड़ा करें तो तुम इनसे कह दो, मानो या ना मानो, मैंने तो अपने चेहरे को अल्लाह ताला के ताबे फरमा कर लिया है। उससे मुराद कुल्ली ताबेदारी है, क्योंकि चेहरा ही इंसान के जज्बात और उसके रुझानात का तर्जमान होता है। हर ज़बान में चेहरे की स्पुर्दगी को पूरे वजूद की स्पुर्ददारी समझा जाता है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म होता है कि आप इख्तलाफात, हालात और उनके तासुबात से परवाह होकर अपने आप को अल्लाह ताला की गुलामी और दीन की सरबलंदी के लिए वक्फ कर दीजिए। तुम्हारे पैरोकारों को भी ऐसा ही करना चाहिए। उसके साथ ही अहले किताब, कफ़ार, अनपढ़ और पढ़े लिखे लोगों से जो ये पूछिए कि क्या तुम भी अपने आप को ज़मीन आसमान के खालिक व मालिक की ताबिया फरमा करने के लिए तैयार हो? अगर तुम ऐसा करोगे तो हिदायत पा जाओगे, क्योंकि हिदायत का दारोमदार और मेयार सिर्फ इस्लाम है। अगर ये लोग इनकार करें तो तुम्हारा काम समझाना है, मनवाना नहीं। पहचान पहचाना है पहचान जाना है, झगड़ना नहीं। अल्लाह ताला नेकूकारों और नाफरमानों को खूब देख रहा है। उससे इन लोगों की खुद ब खुद नफ़ी हो जाती है कि जो इस्लामी तरीका से हटकर दूसरे कामों में नेकी और खैर समझते हैं। हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हो का नजाशी के सामने इस्लामी तालीमात के बारे में खिताब
یہاں پر دیکھیے گا ذرا کہ مکہ کے مہاجر مسلمانوں کے ترجمان حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے بادشاہ، ہم ایسی قوم تھے جو جاہلیت میں مبتلا تھی، ہم بت پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، بدکاریاں کرتے تھے، قرابت داروں سے تعلق توڑتے تھے، ہمسایوں سے بدسلوکی کرتے تھے، اور ہم میں سے طاقتور کمزور کو کھا رہا تھا۔ ہم اسی حالت میں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے ایک رسول بھیجا، اس کی عالی نسبی سچائی، ایمانداری، پاک دامنی ہمیں پہلے سے معلوم تھی۔ اس نے ہمیں اللہ کی طرف بلایا اور سمجھایا کہ ہم صرف ایک اللہ کو مانیں اور اسی کی عبادت کریں، اور اس کے سوا جن پتھروں اور بتوں کو ہم پوجتے ہیں انہیں چھوڑ دیں۔ اس نے ہمیں سچ بولنے، امانت ادا کرنے، قرابت جوڑنے، پڑوسی سے اچھا سلوک کرنے اور حرام کاری اور خون ریزی سے باز رہنے کا حکم دیا، اور فواحش میں ملوث ہونے، جھوٹ بولنے، یتیم کا مال کھانے اور پاک دامن عورتوں سے پر جھوٹی تہمت لگانے سے منع کیا۔ اس نے ہمیں یہ بھی حکم دیا کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ اس نے ہمیں نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا حکم دیا۔ اسی طرح حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کا کام گنوانے کے بعد فرمایا، ہم نے اس پیغمبر کو سچا مانا، اس پر ایمان لائے اور اس کے لائے ہوئے دین میں اس کی پیروی کی، چنانچہ ہم نے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا، اور جن باتوں کو اس پیغمبر نے حرام بتایا انہیں حرام مانا، اور جن کو حلال بتایا انہیں حلال جاننا۔ اس پر ہماری قوم ہم سے بگڑ گئی، اس نے ہم پر ظلم ستم کیے اور ہمیں ہمارے دین سے پھیرنے کے لیے فتنے اور سزاؤں سے دوچار کیا، تاکہ ہم اللہ کی عبادت چھوڑ کر بت پرستی کی طرف پلٹ جائیں، اور جن گندی چیزوں کو حرام سمجھتے تھے حرام اور جن گندی چیزوں کو حرام سمجھتے تھے انہیں پھر حلال سمجھنے لگے۔ جب انہوں نے ہم پر بہت ظلم و جبر کیا، ہمارے لیے زمین تنگ کر دی، اور ہمارے دین کے درمیان رکاوٹ بن کر کھڑے ہو گئے، تو ہم نے آپ کے ملک کی راہ لی اور دوسروں پر آپ کو ترجیح دیتے ہوئے آپ کی پناہ میں رہنا پسند کیا، اور یہ امید کی کہ اب بادشاہ آپ کی طرف سے ہم پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ مسائل دیکھتے ہیں اب ہم۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اسلام ہی مقبول ہے۔ نمبر 2، اہل کتاب محض تعصب کی بنیاد پر اسلام کی مخالفت کرتے ہیں۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے۔ نمبر 4، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنے والا ہدایت پائے گا۔ نمبر 5، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کام تبلیغ کرنا ہے۔ نمبر 6، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ اب ہم تفسیر قرآن سے دیکھیں گے۔ تابع داری کا حکم، سورہ بقرہ آیت 131، ابراہیم علیہ السلام کو متی ہونے کا حکم، سورہ بقرہ آیت 133، 132، 133، اولاد ابراہیم علیہ السلام کو تابع دار ہونے کا حکم، سورہ حج آیت 34، سب کو اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کرنے کا حکم، سورہ آل عمران آیت 20، اسلام میں ہی پوری کی پوری ہدایت مضمر ہے۔ جی آگے چلتے ہیں ہم آیت نمبر 20 کی طرف، جو کہ آج کی لیسن کی ہماری آخری آیت ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ آل عمران آیت نمبر 20۔ فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِ وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ واللہ بصیر بالعباد۔ اس کی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں۔ فپس ان اگر حاجو کا وہ آپ سے جھگڑے، فپس کل کہہ دے اسلم تو میں نے جھکا دیا وجہی یا اپنا منہ اپنا چہرہ للہ اللہ کے لیے، ومن اور جس اتبعنا میری پیروی کی جس نے، وا اور کل کہہ دیں للذین وہ لوگ جو اوت الکتابہ کتاب دیے گئے یا اہل کتاب، وا اور الامیین ان پڑھ، اسلم تم کیا تم اسلام لائے، فپس ان اگر اسلم و اسلام لائے، فپس کا دہتدو تو انہوں نے راہ پالی، وا اور ان اگر تولو وہ منہ پھیرے، فپس انما صرف علیہ کا آپ پر، بلغو پہنچا دینا، وا اور اللہ بصیر دیکھنے والا بالعباد اپنے بندوں کو۔ اب اس کی ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں۔ پھر بھی اگر تم سے جھگڑیں تو تم کہہ دو کہ میں اور میرے تابع داروں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا سر جھکا لیا ہے۔ اہل کتاب اور ان پڑھ لوگوں سے سوال کیجئے کہ کیا تم بھی سر تسلیم خم کرتے ہو؟ اگر یہ تابع دار بن جائیں تو یقیناً ہدایت پا جائیں گے، اور اگر یہ روگردانی کرے تو آپ پر صرف پہنچا دینا ہے، اور اللہ تعالیٰ بندوں کو خوب دیکھ رہا ہے۔ اس آیت کی تفسیر جو ہے یہ پچھلی آیت میں آ چکی ہے، پڑھائی جا چکی ہے۔ اس کی ٹرانسلیشن سے آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا تھا کہ آپ جو ہے اپنے تابع داروں، اپنے پیروکاروں سے سوال کیجئے کہ کیا تم سر تسلیم خم کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے آگے، اور اہل کتاب اور ان پڑھ لوگوں سے سوال کیجئے
اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا کہ آپ اور آپ کے جو تابع دار ہیں اللہ کے سامنے اپنا سر جھکا دیں۔ آیت نمبر 20 کی تفسیر کہ اگر اے نبی اگر تم سے یہ لوگ جھگڑا کریں تو تم کہہ دو کہ میں نے اور میرے پیروکاروں نے، میرے تابع داروں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا سر جھکا دیا ہے۔ پھر اہل کتاب اور ان پڑھ لوگوں سے سوال کیجئے کہ کیا تم نے بھی اپنا سر جو ہے وہ جھکا دیا ہے؟ اگر تو وہ تابع دار بن جائے، پیروکار بن جائے تو وہ پھر کامیاب ہو جائیں گے، ان کو ہدایت جو ہے وہ ملے گی اور وہ ہدایت پا جائیں گے۔ لیکن اگر وہ انکار کرے، روگردانی کرے تو پھر آپ پر صرف پہنچانا ہے، آپ سے ان کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا، آپ سے ان کے بارے میں پوچھ نہیں ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے، جاننے والا ہے، سننے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ پھر اپنے ان بندوں کو جو کہ اس کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں ان کو بھی خوب اچھے سے جانتا ہے، اور جو روگردانی کرتے ہیں ان کو بھی اچھے سے جانتا ہے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔